बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील अंजुम, हाज़िर खिदमत नए वीलॉग के साथ। आप मुझे देख सकते हैं साउथ पोस्ट डिजिटल पर। आज के वीलॉग में हम बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून अदलिया के साथ टकराव की पॉलिसी पर जा रही है, और इसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला किया था कि मखसूस नशिस्तें ख़वातीन की जिनकी तादाद 77 है वो वापस तहरीक इंसाफ को दी जाए, उस पर इलेक्शन कमीशन का 2-3 इजलास हो चुके हैं। आज भी इजलास हुआ, उसमें तमाम कानूनी पहलुओं का जायज़ा लिया जा रहा है, उस पर बात करेंगे। थोड़ी सी एडहॉक जजेस की तैनाती के हवाले से बात करेंगे। उसके अलावा आज जो अहम मुलाकात हुई है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी के दरमियान, और उनके साथ जो उनके पार्टी के रहनुमा हैं, उस पर भी बात करेंगे कि और ख़ास तौर पर बात करेंगे बिजली के बिलों के हवाले से जो कैपेसिटी चार्जेस की मद में आवाम को किस तरीके से लूटा जा रहा है। वफाकी वज़ीर ने भी इस बात का एतराफ़ किया है कि वाकई जो IPPs हैं पाकिस्तान में वो कैपेसिटी चार्जेस की बुनियाद पर आवाम को लूट रहे हैं। इतनी बिजली की कीमत नहीं है जितनी कैपेसिटी चार्जेस के मद में अदायगियाँ की जा रही हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आज की अहम होने वाली जो डेवलपमेंट है वो है वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ शरीफ का बयान, जिसमें उन्होंने बड़े खुले अल्फाज में अदलिया के फ़ैसले के हवाले से बात की है। उनका कहना है कि बल्कि ये कहना था कि जजेस को कि मुल्क को चलने दें और हमारी हुकूमत 5 साल पूरे करेगी, और जिस किसी ने भी रखना डालने की कोशिश की तो उनके साथ आहिनी हाथों से निपटा जाएगा। ये बड़ा सिग्निफिकेंट है कि वो उन्होंने इस किस्म का जुमला इस्तेमाल किया है कि अब उनका इशारा PTI की तरफ है या फिर जो अदलिया के जजेस हैं जिन्होंने ये फ़ैसला दिया है उनकी तरफ है। ये आने वाले दिनों में भी इसका फ़ैसला हो जाएगा कि उनका इशारा किस तरफ था। एक तरफ तो उनका ये कहना है कि हमारी हुकूमत 5 साल पूरे करेगी, जबकि उनके वज़ीर दिफ़ा जो हैं ख्वाजा आसिफ इस हुकूमत के, उन्होंने कहा है कि हमारी हुकूमत के लिए अक्टूबर और नवंबर बहुत मुश्किल 2 महीने हैं और हमारी हुकूमत ख़त्म भी हो सकती है। जबकि फिच जो एक रेटिंग एजेंसी है उसने भी ये दावा किया है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत 18 माह से ज़्यादा नहीं चलेगी। तो ये सारी सूरत हाल में जब ख्वाजा आसिफ के बयान को देखते हैं तो हमें उस बयान की रोशनी में जो 2 चीज़ें होने जा रही हैं अक्टूबर और नवंबर में बड़ी अहम है। अक्टूबर में जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है काजी फ़ाइज़ ईसा वो रिटायर्ड हो जाएंगे और जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट के नए चीफ़ जस्टिस बन जाएंगे। और इसी तरह नवंबर में जो इंतखाबात हो रहे हैं अमेरिका में, उसमें उन इंतखाबात में जो अब तक के सर्वेज़ हैं, पोल्स हैं, उसके मुताबिक जो है वो जो ट्रंप हैं वो बहुत आगे हैं और जो बाइडन जो कोरोना का भी शिकार हो गए हैं, और ज़्यादा इम्कान यही है कि वो विदड्रॉ कर जाएंगे सदारती उम्मीदवार की गेम से और फिर ट्रंप के मुकाबले में एक नया उम्मीदवार आएगा। इस हवाले से ट्रंप की जीत को जो है जो दूसरे हलके हैं अमेरिका में सर्वे किए जा रहे हैं, जो अब तक बहस मुबासा हुआ है या इलेक्शन कैंपेन है, उसमें अभी तक ट्रंप को बरतरी दिखाई दे रही है। तो PTI की, जैसे कि हम पहले भी व्लॉग में कह चुके हैं कि ज़्यादा उम्मीदें अमेरिका और अमरीकी इंतखाबात से हैं। कल वज़ीर दिफ़ा ने भी ये ऐलान किया कि PTI को जो है वो अमेरिका की मदद हासिल है और उसकी मदद से जो है वो PTI अपना सर्वाइवल कर रही है। जबकि दूसरी जानिब मरीम नवाज़ कहती हैं कि वो 5 साल पूरे करेंगी, और अदलिया के हवाले से भी उन्होंने काफ़ी खुल्लम खुला बातें की हैं। तो इस सारी सूरत हाल में देखते हैं कि आया मुस्लिम लीग नून का फ्यूचर क्या होगा। मुस्लिम लीग नून का फ्यूचर वाबस्ता है पीपल्स पार्टी से। आज आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात है जिसमें इस बात का फ़ैसला हो जाएगा कि आया जो PTI पे हुकूमत के जो वज़ीर इत्तलात हैं उन्होंने ऐलान किया है कि हम PTI पर पाबंदी आयद कर देंगे, इसको बैन कर देगी हुकूमत। और जो 3 लोग हैं जिनमें बानी PTI और साबिक सदर आरिफ अलवी शामिल हैं, उन पर आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा चलाया जाएगा और ये दोनों रेफरेंसेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट को भेजे जाएंगे। जबकि एडहॉक जजेस के हवाले से भी बहुत ज़्यादा बात की जा रही है और बड़ा रद्द-ए-अमल आया है PTI की जानिब से। और आज जुडिशल कमीशन का इजलास होना है
چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے 4 ججز کے نام انہوں نے دیے تھے، جن میں سے 2 ججز مشیر عالم اور مقبول باقر صاحب نے جو ہے وہ معذرت ظاہر کر لی ہے کہ وہ ایڈ ہاک جج نہیں بننا چاہتے۔ تو ایڈ ہاک ججز کے حوالے سے دوسری جانب جو اپوزیشن لیڈر ہیں عمر ایوب، انہوں نے بھی پاکستان جوڈیشل کونسل کو خط لکھا ہے اور اپنی جو اور پارٹی کی ریزرویشن ہے اس کے بارے میں بھی انہوں نے اظہار کیا۔ ان کا یہ خیال ہے کہ یہ جو ایڈ ہاک ججز ہیں وہ سپریم کورٹ میں جو عددی برتری حاصل ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، شاید اس کی وجہ سے ان کو لگایا جا رہا ہے۔ اور ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید جو فیصلہ آیا ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، اس کے بعد ملک کے اندر، ملک کی سیاست کے اندر تھوڑا بہت ہمیں ٹھہراؤ آئے گا اور کچھ جو سیاسی کشیدگی ہے وہ کم ہوگی۔ لیکن اس فیصلے کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ ملک کے اندر ایک دوبارہ انتشار کسی کیفیت پیدا ہو گئی ہے اور دونوں طرف سے بمبارمنٹ ہو رہی ہے روزانہ کی بنیاد پر، اپوزیشن کی جانب سے بھی اور حکومت کی جانب سے بھی، اور دونوں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی سرتوڑ کوشش کر رہے ہیں۔ اور اس ساری کوشش کا نتیجہ جو ہے وہ عوام بھگت رہی ہے۔ پاکستان کی عوام مہنگائی، بجلی کے بلوں کی صورت میں، گیس کے بلوں کی صورت میں، بے روزگاری کی صورت میں، کیونکہ جو بجلی ہے وہ اب عوام کی قوت سے باہر ہو گئی ہے، وہ افورڈیبل نہیں رہی۔ جولائی کو جو بل آئیں گے ان میں فکس چارجز بھی ہوں گے۔ اس کے علاوہ بجلی کی قیمت 200 یونٹ سے جو تجاوز کرے گا صارف، 201 یونٹ کی قیمت میں تقریباً 5 سے 6 ہزار روپے کا فرق آ جائے گا۔ تو اس ساری صورتحال میں حکومت پتہ نہیں کیا سوچ رہی ہے، وہ بجائے اس سیاسی محاذ آرائی کو کم کرنے کے بجائے بلکہ اس میں آئے روز اضافہ کر رہی ہے۔ آج کی جو میٹنگ ہونی ہے آصف علی زرداری کے ساتھ، پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں کے ساتھ، اس میں اس بات کا فیصلہ ہوگا کہ آیا پیپلز پارٹی جو حکومتی اعلانات ہیں، جو 2 حکومتی فیصلے کرنے جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی پر پابندی عائد کر دی جائے، اور اس کے علاوہ جو بانی پی ٹی آئی اور سابق صدر ہیں عارف علوی اور سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری، ان پر آرٹیکل 6 کی کارروائی کے لیے کیا پیپلز پارٹی حکومت کا ساتھ دے گی یا نہیں دے گی، اس کا فیصلہ آج ہو جائے گا کہ آنے والے دنوں میں اگر تو پیپلز پارٹی ان دونوں فیصلوں کی حمایت کرتی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ تمام فیصلوں میں کھڑی ہے، اور اگر نہیں کرتی تو پھر دیکھتے ہیں کہ اکیلی مسلم لیگ نون کیا ان فیصلوں پہ عمل درآمد کر پائے گی یا نہیں کر پائے گی۔ لیکن اب تک جو رد عمل آیا ہے مختلف سیاسی جماعتوں کا، انہوں نے مسلم لیگ نون کے اس اعلان کی مخالفت کی ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی عائد نہیں ہونی چاہیے، بلکہ سیاسی جماعت کا مقابلہ جو ہے وہ سیاست کے میدان میں ہی کیا جائے۔ دوسری جانب جو بہت زیادہ واویلا ہے ملک کے اندر، اور لوگ جو ہے وہ کھانے پینے کی چیزوں کو بھول کر بجلی کے بلوں سے زیادہ پریشان ہیں، اور ہر گھر میں بجلی کے بلوں کی کہانی ہے، اور جب بجلی کے بل آتے ہیں تو لوگ دعائیں کرتے ہیں کہ، اور اس کو دیکھ کر جو ہے وہ ڈر جاتے ہیں بجلی کے بلوں کو، اور جو جولائی کے بل آنے ہیں اس میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا۔ اس حوالے سے وزیر جو توانائی ہیں اویس لغاری، انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ جو پاکستان میں آئی پی پیز جو بجلی پیدا کرنے والے کارخانے ہیں، ان سے جو معاہدے کیے گئے ہیں ان پر بیٹھ کر ان کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ان معاہدوں میں ایک شرط ایسی بھی شامل ہے کہ کیپیسٹی چارجز کی مد میں، کیپیسٹی چارجز وہ ہیں کہ اگر وہ کارخانے بجلی پیدا کرتے ہیں یا نہیں کرتے، چلتے ہیں نہیں چلتے، جو انہوں نے بجلی پیدا کی ہے وہ حکومت نے ان سے خریدنی ہے، اور ان کے پیسے ان کو دینے ہی دینے ہیں۔ تو 27 روپے کا یونٹ جو ہے وہ 60 روپے میں اس لیے فروخت کر رہے ہیں کہ ان پاور ہاؤسز کو، جن کے مالکان جو زیادہ تر پاکستانی ہیں، جن میں میاں منشا، جہانگیر ترین، اور اسی طرح آصف علی زرداری کے جو قریبی دوست ہیں، سیف خاندان، اسی طرح جو بابر تھے سابق وزیر توانائی، ان کے، اور دیگر جو پاکستان میں عارف حبیب گروپ ہے، منشا گروپ ہے، ان لوگوں کے یہ کارخانے ہیں۔ اس کے علاوہ شریف فیملی کے بہت زیادہ قریب اور ان کے رشتہ دار سینیٹر سیف الرحمان کے بھی پاور پلانٹس پاکستان میں موجود ہیں، جو کہ کیپیسٹی چارجز کی مد میں حکومت پاکستان سے ہر سال جو ہے نا ہزاروں ارب روپے وصول کر رہے ہیں۔
اور اگر ان معاہدوں کو ریوائیو نہ کیا گیا تو پاکستان کی عوام بجلی کے بل دینے کی کیپیسٹی میں نہیں ہوگی، سکت نہیں ہوگی، اور ملک جو ہے وہ انارکی کی طرف جائے گا، کیونکہ اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ پاور سیکٹر ہے۔ اگر پاور سیکٹر کو ریفارمز نہ کی گئیں اور اس قسم کے جو کک بیکس ہیں ان کو ختم نہ کیا گیا اور ان کو بجلی کی اصل قیمت پر واپس نہ لایا گیا تو پاکستانی عوام بل دینے کے قابل نہیں رہے گی۔ آج کے ویلاگ میں اتنا ہی، حاضر ہوں گے کل انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔